نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين آمين ثم آمين Tarjumah Surah An-Nisa, Raku number 9, Ayat number 60. Alam tara, kya nahi tumne dekha? Ilal lazina, taraf un logon ke jo, yaz'umuna, za'ain mim, zurm karna. Guman karna, zoom karna, dave karna, claim karna, to assume. Wo dave karte hain, wo zoom karte hain, annahum ke beshak wo. Amanu, iman lai hain. Bima unzila ilaika, sa jo utara gaya taraf aapke. وَمَا أُنزِلَ مِن قَبْلِكَ اور جو اتارا گیا پہلے سے آپ کے يُرِيدُونَ رَا وَاو دَال وہ ارادہ کرتے ہیں اَيَّتَحَاقَمُ یہ کہ وہ فیصلہ کروائیں حکم بنائیں إِلَى الطَّاغُوتِ طرف طاغوت کے وَقَدْ اور يَقِينًا اُمِرُوا وہ حکم دیئے گئے ہیں اَنْ يَقْفُرُوا بِهِ یہ کہ وہ کفر کریں ساتھ اس کے وَيُرِيدُ الشَّيْطَانُ اور وہ چاہتا ہے وہ ارادہ کرتا ہے شیطان اَن يُزْوِلَّهُمْ ظُلَالًا بَعِيدًا یہ کہ وہ بھٹکا دے ان کو گمراہ کر دے ان کو گمراہ کرنا بھٹکانا دور کا ظُوَدْ لَامْ لَامْ با عین دال وَإِذَا اور جب قِيلَ کہا جاتا ہے لَهُمْ واسطے ان کے تَعَالَوْ تم آؤ إِلَى طرف مَا أَنزَلَ اللَّهُ جو اتارا ہے اللہ نے وَإِلَى الرَّسُولِ اور طرف رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے رَعَيْتَ الْمُنَافِقِينَ تم دیکھتے ہو منافقوں کو يَصُدُّونَ عَنْقَ صُدُودَ يَصُدُّونَ سواد دال دال روکنا رکاوٹ وہ روکتے ہیں عَنْقَ تُجھ سے صُدُودَ روکنا رکاوٹ ڈالنا روکنا آڑک بنانا فَقَيْفَا پس کس طرح اِذَا جَب اَصَابَتْهُمْ مُصِيبَتٌ پہنچے گی ان کو کوئی مصیبت بِمَا قَدَّمَتْ اَيْدِيهِمْ ساتھ جو آگے بھیجا ان کے ہاتھوں نے سُمَّ جَاؤُكَ پھر وہ آ جاتے ہیں پاس تمہارے
يَحْلِفُونَ وہ قسمیں کھاتے ہیں. ہا لام فا حلف کس کو کہتے ہیں؟ قسم کھانا. وہ قسمیں کھاتے ہیں باللہ ساتھ اللہ کے. ان ارادنا الا احسانا وتوفیقا نہیں ارادہ کرتے ہم نہیں چاہتے ہم مگر احسان وتوفیقا اور ملانا جوڑنا ملاپ. اولائک الذین اولائک الذین یہی وہ لوگ ہیں جو یعلم اللہ ما فی قلوبہم وہ جانتا ہے اللہ جو بھی ان کے دلوں میں یہی وہ لوگ ہیں جو وہ جانتا ہے اللہ جو بیچ ان کے دلوں کے. فَأَعْرِضْ عَنْهُمْ بس اعراض کرو ان سے. وَعِظْهُمْ اور واعظ کرو نصیحت کرو ان کو. وَقُلْ لَهُمْ اور کہو واسطے ان کے. فِي أَنفُسِهِمْ قَوْلًا بَلِيغًا بیچ دلوں میں ان کے ایک بات بیچ دلوں میں ان کے قولن ایک بات بَلِيغًا با لام عین پہنچنا بلیغا پہنچنے والی بات کی صفت ہے. بات کیسی ہو؟ قولن بلیغا بات اترنے والی پہنچنے والی. وما ارسلنا من رسول اور نہیں بھیجا ہم نے کوئی رسول. آگے اللہ آ رہے نا تو وہاں کا مطلب کیا ہوگا؟ نہیں. اور نہیں بھیجا ہم نے من رسول کوئی بھی رسول الا مگر لِيُطَاعَ بِإِذْنِ اللَّهِ تاکہ وہ اطاعت کی جائے ساتھ اللہ کے حکم کے. وَلَوْ عَنَّهُمْ اور اگر کہ بے شک وہ اِذْ ظَلَمُوا جب انہوں نے ظلم کیا انفسہم ان کی جانوں پر جاؤکا وہ آ جائیں پاس تمہارے فَاسْتَغْفِرُوا اللَّهَ پس وہ بخشش طلب کریں اللہ سے. غَيْن فَارَا پس وہ بخشش طلب کریں اللہ سے. وَاسْتَغْفَرَ لَهُمُ الرَّسُولُ اور بخشش طلب کریں واسطے ان کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور اگر کہ بے شک وہ جب وہ ظلم کریں یا جب انہوں نے ظلم کیا ان کی جانوں پر وہ آ جائیں پاس آپ کے پس وہ بخشش طلب کریں اللہ سے اور بخشش طلب کریں واسطے ان کے رسول. لَوَجَدُ اللَّهَ تَوَّابَ الرَّحِيمَ البتہ وہ پاتے اللہ کو توبہ قبول کرنے والا رحم کرنے والا. فلا پس نہیں وربک اور قسم ہے تیرے رب کی پس نہیں اور قسم ہے تیرے رب کی لا یؤمنون نہیں وہ ایمان لاتے. حتی یہاں تک کہ یحکموکا وہ حکم بنائیں آپ کو وہ فیصلہ کرنے والا یا وہ حکم بنائے آپ کو. کاف زبر کا کی ضمیر
نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف جا رہی ہے نا, وہ حکم بنائے آپ کو فی ما شجر بینہم, بیچ جو شجرہ اختلاف, جھگڑا, بدمزگی, مخالفت رائے, اختلاف رائے, بیچ جو اختلاف بینہم درمیان ان کے, ثم پھر, لا یجدو نہ وہ پائیں, یجدو کا روٹ ورڈ واو جیم دال, واو کہاں گیا, حروف علت میں ہے نا, حمزہ یا واو حروف علت ہیں, کبھی غائب ہو جاتے ہیں اور کبھی ایک کی جگہ دوسرا آ جاتا ہے, پھر نہ وہ پائیں, فی انفسہم حرجن, بھی جانوں میں دلوں میں ان کے کوئی تنگی, حرجن کوئی تنگی, مما قضائتا سے جو فیصلہ کیا آپ نے, وَيُسَلِّمُ تَسْلِيمًا اور وہ اچھی طرح سے تسلیم کر لیں, وہ اچھی طرح سے مان لیں, یسلم لام کی شد, لام کی شد اہتمام کو لزوم کو ظاہر کریے, وہ اچھی طرح سے تسلیم کر لیں, تسلیما تسلیم کرنا مان لینا, ولو انا اور اگر کہ بے شک ہم, کتبنا ہم لکھ دیں, علیہم اوپر ان کے, ان قتلوا انفسکم یہ کہ تم قتل کرو جانوں کو تمہاری, اور اگر کہ بے شک ہم نے لکھ دیا یا ہم لکھ دیتے اوپر ان کے یہ کہ تم قتل کرو جانوں کو تمہاری, اوے خرجو من دیارکم یا تم نکالو یا تم نکلو گھروں سے تمہارے, یا تم نکلو گھروں سے تمہارے, ما فعلوہ الا قلیلا منہم, ما نہیں, فعلوہ وہ کرتے ہو اس کو, نہیں وہ کرتے اس کو, الا مگر یا سوائے, قلیل قاف لام لام, تھوڑے, منہم ان میں سے, ولو انہم اور اگر کہ بے شک وہ, فعلو وہ کریں, ما یعزونا جو وہ واز کیے گئے ہیں, جو وہ نصیحت کیے گئے ہیں, بہی ساتھ اس کے, لکانا البتہ وہ ہو, خیر اللہ بہتر واسطے ان کے, واشد تثبیتا اور زیادہ سخت, زیادہ پکا, ثابت قدمی میں, جمنے میں, ثابتا وَإِذَن اور تب, یعنی اگر یہ اوپر والا کام کرتے تو تب, لَآتَيْنَاهُمْ البتہ دیں گے ہم ان کو, مِن لَدُنَّا پاس سے ہمارے, اجرًا عَظِيمًا ایک اجر بہت بڑا, عظیمہ کا روٹ ورڈ عین ضمیم, وَلَهَدَيْنَاهُمْ صِرَاطًا مُسْتَقِيمًا اور البتہ ہدایت دیں گے ہم ان کو, ایک راستے کی سیدھے, وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولُهُ اور جو کوئی وہ اطاعت کرے گا اللہ کی اور
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی. فَأُولَائِكَ پس یہی وہ لوگ ہیں. مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ ساتھ ان لوگوں کے جن پر انعام ہوا, انعم اللہ, انعام ہوا اللہ کا اوپر ان کے, بس یہی وہ لوگ ہیں ساتھ ان لوگوں کے جن پر انعام ہوا اللہ کا اوپر ان کے, من النبیین, نبیوں میں سے, وصدقین, اور سچوں میں سے, والشہداء, اور شہید, والصالحین, اور نیکوکار, وحسن اولئک رفیقا, اور بہت اچھے ہیں یہ ساتھی, رفیق, رفاقت والے, یعنی جن کو ایسے ساتھی اور ایسے رفیق مل جائے. حسن اولئک رفیقا, ذالک الفضل من اللہ, یہ فضل ہے اللہ سے. وکفا باللہ علیما, اور کافی ہے ساتھ اللہ جاننے والا. یا ایہا الذین آمنو, اے لوگو جو ایمان لائے ہو, خذو, پکڑ لو, لے لو, امر ہے نا, خوذا الواو, حذرکم, ہا ذال را, حذرہ کا مطلب حذر الموت, ڈر موت کا, حذرکم, خطرے یا آفت سے بچنے کا بندوبست, ہتھیار, بچاؤ کے طریقے, ہزرا, خطرے سے بچنے کا اہتمام, ہتھیار یا بچاؤ کے طریقے. اے لوگو جو ایمان لائے ہو, پکڑ لو, لے لو ہتھیار تمہارے, بچاؤ کے طریقے تمہارے. فانفرو, نون فارا, بس نکلو, سباتن, الگ الگ, بس نکلو الگ الگ, اب انفرو جمیعا, یا نکلو سب اکٹھے. وَإِنَّ مِنْكُمْ, اور بے شک تم میں سے, لَمَنْ لَيُبَتِّيَنَّا, البتہ جو, با تو حمزہ, ڈھیلا ہونا, سست ہونا, پیچھے رہ جانا, با تو حمزہ, ڈھیلا ہونا, سست ہونا, پیچھے رہ جانا. اور بے شک تم میں سے, البتہ جو, البتہ وہ سست ہو جائے گا, وہ ڈھیلا ہو گیا, وہ پیچھے رہ جائے, وہ جی چراتا ہے, وہ سست ہوتا ہے, وہ ڈھیلا ہوتا ہے, وہ پیچھے رہ جاتا ہے, وہ جی چراتا ہے. فَإِنْ أَصَابَتْكُمْ مُصِيبَةٌ, پس جب پہنچے تم کو کوئی مصیبت, ملے تم کو, پہنچے تم کو کوئی مصیبت, صوابا یصاب, پہنچنا, ملنا, ٹو گیٹ, قولا, وہ کہتا ہے, یعنی جو سستی کی وجہ سے پیچھے رہ گیا تھا نا, جہاد میں نہیں گیا تھا, اب مجاہدوں کو تکلیف ملتی ہے تو وہ کیا کہتا ہے, قولا, وہ کہتا ہے, قد انعم اللہ علیہ, یقیناً
انعام کیا اللہ نے میرے اوپر، یقیناً انعام کیا اللہ نے اوپر میرے، اس جب لم نہیں اکم مع معہم میں ہوں ساتھ ان کے، رحیدن حاضر، یعنی جہاد کے لیے مجاہدین جاتے ہیں، وہ سستی کرنے والے پیچھے رہ جاتے ہیں، ان مجاہدوں کو جب تکلیف آتی ہے تو یہ پیچھے رہنے والا کہتا ہے شکر ہے میں نہیں گیا، دیکھا مارے گئے نا، پولیس نے پکڑ لیا نا، لاٹھی چارج ہوئی نا، حوالات میں بند ہے نا، اب آرام ہے، اب سکون ہے، سمجھ آئی بات؟ وہ کیا کہتا ہے، یقیناً انعام کیا اللہ نے اوپر میرے جب نہیں میں تھا ساتھ ان کے گواہ حاضر، والائن اور البتہ اگر اصابکم فضل من اللہ، پہنچتا ہے تم کو، ملتا ہے تم کو، پہنچتا ہے تم کو کوئی فضل اللہ سے، یا ایک فضل اللہ سے، لا یقولن، البتہ ضرور وہ کہتے ہیں، یا البتہ ضرور وہ کہیں گے یا وہ کہتے ہیں، کا علم تکن بینکن، طرح یہ کہ نہیں وہ تھا، کا علم، طرح یہ کہ لم نہیں تکن وہ تھا، بینکم درمیان تمہارے، وبینہ اور درمیان اس کے، مودتن، واو دال دال، گہری محبت، یا لیتنی، ہائے کاش میں، ہائے افسوس میں، لیتا حسرت کے الفاظ ہے، ہائے حسرت، ہائے کاش، ہائے افسوس میں، کنت معہم، میں ہوتا ساتھ ان کے، فافوز فوزا عظیما، پس میں کامیابی پاتا، کامیابی بہت بڑی، فازا یفازو، فلیقاتل فی سبیل اللہ، بس چاہیے کہ وہ لڑے اللہ کے راستے میں، لام تاکید کے لیے، فا کا مطلب بس، فلیقاتل، بس چاہیے کہ وہ لڑے، بیچ راستے میں اللہ کے، کون سے لوگ، الذین یشرون الحیات الدنیا بالآخرہ، وہ لوگ جو، یا وہ لوگ جنہوں نے وہ سوتا کرتے ہیں، شین را یا، دنیا کی زندگی کا ساتھ یا بدلے میں آخرت کے، یعنی جو جنت کا سودا کرنا چاہتے ہیں نا، پھر ان کو اللہ کی راہ میں لڑنا چاہیے، فمن یقاتل فی سبیل اللہ، اور جو وہ لڑے گا بیچ راہ میں اللہ کی، اور جو وہ لڑے گا بیچ راہ میں اللہ کی، فیقتل، پس وہ مارا جائے گا، پس وہ قتل ہو جائے گا، او یغلب، یا وہ غالب آ جائے گا، فسوف نعطیہ اجرا عظیما، فا بس، سوف ان قریب، نعطیہ، حمزہ تا یا، نون کس کے لیے، ہم، بس ان قریب ہم دیں گے اس کو ایک اجر بہت بڑا، ایک بدلہ بہت بڑا، وما لکم، اور کیا ہے واسطے تمہارے، یعنی تمہاری کیا پرابلم ہے، کیا مسئلہ ہے تمہارا، وما لکم، اور کیا ہے واسطے تمہارے، لا تقاتلون فی سبیل اللہ، نہیں تم لڑتے بیچ اللہ کے راہ میں، اور کیا ہے واسطے تمہارے، نہیں تم لڑتے
بیچ راہ میں اللہ کی. وَالْمُسْتَزْعَفِينَ, میم تو والے ہوتا ہے, سین اور تا کوشش کرنا ہے, ایفٹ کرنا, یا نون جمع کی علامت ہے. بیچ میں روٹ ورڈ کیا ہے؟ ضاد عین فا, ضعف, کمزور, کمزوری, کمزور بنائے جانے والے, کمزور بنائے جانے والے. من الرجال, مردوں میں سے, والنساء, اور عورتوں میں سے. والولدانی, اور بچے. کہ دیکھو تم جنگ کرتے کیوں نہیں ہو اللہ کے راستے میں, کہ بہت سے عورتیں, مرد, بچے وہ بہت ہی کمزور بنا کے دبا لیے گئے, تو تم ان کی سپورٹ میں وہ جہاد کرتے کیوں نہیں ہو؟ اور کمزور بنائے جانے والے مردوں میں سے, عورتوں میں سے, اور بچوں میں سے. الذین یقولون, وہ جو وہ کہتے ہیں, یعنی یہ جو بیچارے کمزور بنا کے کافر بستیوں میں دبا کر رکھے گئے ہیں, وہ جو وہ کہتے ہیں, ربنا, ہمارے رب, اخرجنا, تو نکال ہم کو, من ہاذہ القریۃ, اس بستی سے, اے ہمارے رب تو نکال ہم کو اس بستی سے, کیوں, الظالمی اہلھا, ظالم ہیں اس کے رہنے والے, ظالم ہیں اس کے باشندے. واجعل لنا, اور تو بنا دے واسطے ہمارے, من لدنک ولیا واجعل لنا من لدنک نصیرا, اور تو بنا دے واسطے ہمارے پاس سے تیرے کوئی یا ایک ولی, ولیا, کوئی یا ایک ولی, کوئی یا ایک مددگار. واجعل لنا, اور تو بنا دے واسطے ہمارے, من لدنک, پاس سے تیرے, نصیرا, مددگار. الذین آمنوا, وہ لوگ جو ایمان لائے, یقاتلون فی سبیل اللہ, وہ جنگ کرتے ہیں, وہ لڑتے ہیں اللہ کے راستے میں. والذین کفروا, اور وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا, یقاتلون فی سبیل الطاغوت, وہ لڑتے ہیں پیچھ راستے میں طاغوت کے. طاغوت کا روٹ ورڈ طا عین یا. طاغوت کہتے ہیں ہر اس طاقت کو جو طاغی یعنی سرکشی کی طرف مائل کرے. اور وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا وہ لڑتے ہیں بیچ راستے میں طاغوت کے, تو پھر تم کیا کرو؟ فقاتلو, پس تم لڑائی کرو, پس تم لڑو. اولیاء الشیطانی, دوستوں سے, ولیوں سے, شیطان کے. ان قید الشیطانی کان ضعیفا, بے شک چال شیطان کی وہ ہے ضعیفا, کمزور. صدق اللہ العظیم.